القدس لنا، القدس لنا، القدس لنا، القدس لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي کائنات حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے امام حسن امام حسین علیہ السلام کو جو وصیت کرتے ہوئے ہمیں پیغام دیا وہ یہ ہے، کونا للظالم خصما وللمظلوم عونا، ہمیشہ ظالم کے دشمن اور مظلوم کے مددگار بنے رہو. اسی درس علوی پر عمل کرتے ہوئے امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے ماہ رمضان کے آخری جمعے کو عالمی یوم القدس کا نام دیا ہے. عالمی یوم القدس یعنی استکباری طاقتوں کے خلاف مستضعفین اور مظلومین کے لیے صدائے احتجاج بلند کرنے کا دن. عالمی یوم القدس یعنی ناپاک ظالم اسرائیل کے پنجے ستم سے قبلہ اول بیت المقدس کی بازیابی اور آزادی کے لیے احتجاج کرنے کا دن ہے. لہذا تمام مسلمان متحد ہو کر قبلہ اول کی بازیابی کے لیے روز جہانی قدس یعنی ماہ رمضان کے آخری جمعے کو روز احتجاج قرار دیتے ہوئے صدا احتجاج کو بلند کر رہا ہے.